الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وقال نسبة في المدينة، اور کہنے لگیں عورتیں اس شہر میں، امرأة العزیز تراود فتاها عن نفسه، عزیز کی بیوی خواہش کرتی ہے اپنے غلام سے اس کے جی کی، قد شغفها حبا، فریفتہ ہو گیا اس کا دل اس کی محبت میں، انا لنراها فی ضلال مبین، ہم تو دیکھتے ہیں کہ وہ سری غلطی پر ہے، فلما سمعت بمکرهن، پھر جب سنا اس نے ان عورتوں کے مکر کے بارے میں، ارسلت الیہن، ان کو بلوا بھیجا، وآتدت لہن متقا، اور تیار کی ان کے لیے ایک کھانے کی مجلس، وآتت کل واحدۃ منہن سکینہ، اور دی ان میں سے ہر ایک کو ایک چھری، وقالت اخرج علیہن، اور بولی یوسف نکل آ ان کے سامنے، فلما رأینہ، پھر جب دیکھا عورتوں نے اس کو، اکبرنہ، حیران رہ گئیں، وقطعن ایدیہن، اور کاٹ لیے انہوں نے اپنے ہاتھ، وقلن حاشا للہ ما ھذا بشرا، اور کہنے لگیں کہ حاشا للہ، نہیں یہ شخص کوئی عام انسان، ان ھذا الا ملک کریم، یہ تو کوئی بزرگ فرشتہ ہے. قالت، زلیخا یہ بولی، فذالکن الذی لمتننی فی، یہ وہی ہے کہ جس کے بارے میں تم مجھے تانا دیتی تھی، ولقد راوتہ عن نفسہ، ہاں میں نے اس کو بہکانا چاہا اس کے نفس سے، فاستعصم، مگر اس نے تھام رکھا اپنے آپ کو، ولئن لم یفعل ما آمرہ، اور اگر نہ یہ کرے جو میں اسے کہتی ہوں، لیسجنن، تو قید میں رہنا پڑے گا، ولیکون من الصاغرین، یا اس کو بے عزت ہونا پڑے گا. ان آیات میں چند الفاظ پر ذرا غور کیجئے. پہلی بات ہے، تراود فتاها، کہ عزیز کی بیوی اپنے غلام کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہے. تو یہ آزمائش جوانی کی عمر میں انسان پر زیادہ آتی ہے، اور اگر اس کو اللہ نے حسن کی نعمت بھی دی ہو تو یہ آزمائش اور بھی زیادہ ہو جاتی ہے. آپ غور کریں، دین کی آزمائش بھی جوانوں پہ زیادہ آئی، اور یہ آزمائش بھی جوانوں پر. حضرت ابراہیم علیہ السلام جب نمرود سے ٹکرائے تو اس وقت جوان تھے. سمعنا فتین یذکرہم یقال لہ ابراہیم، اصحاب کہف جب اپنے گھر سے نکلے تو قرآن مجید ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ انہم فتیتن آمنوا بربہم وزدناہم ہدا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دین کا کام شروع کیا
اور دعوت شروع کی تو آپ کی عمر 40 سال بھرپور جوانی کی عمر۔ صدیق اکبر نانو جب ایمان لے آئے تو جوان تھے، عمر نانو ایمان لے آئے جوان تھے، تو لگتا یہ ہے کہ اللہ تعالی جوانوں سے ہی دین کا کام لیتا ہے۔ یہ انسان کی خوش نصیبی ہوتی ہے کہ اللہ رب العزت کے ہاں قبولیت پا جائے۔ رہ گئی بات آزمائشوں کی، وہ بھی جوانی میں زیادہ، اور خاص طور پر وہ لوگ جن کو اللہ نے ظاہری حسن دیا ان کے اوپر یہ آزمائشیں اور زیادہ آتی ہیں۔ انہیں مختلف اطراف سے گناہ کی دعوتیں ملتی رہتی ہیں، اب ان کو اپنے آپ کو مضبوط رکھنا ہوتا ہے تاکہ وہ رو میں بہ نہ جائیں۔ آگے ایک لفظ ہے کہ ہاں کہ عورتوں میں یہ بات پھیل گئی، شہر کی عورتوں میں۔ عورتوں میں بات کا پھیلنا بہت آسان ہوتا ہے، اکثر دیکھا گیا کہ ایک عورت کو بات کا پتہ چلے تو وہ بات بہت جلدی دوسری جگہوں تک پہنچ جاتی ہے۔ عورت کو اللہ تعالیٰ نے طبیعت ہی ایسی دی ہے کہ وہ بات اپنے تک محفوظ نہیں رکھتی، دوسری عورت کے سامنے کر دیتی ہے، اور عام طور پر یہ بھی کہتی ہے کہ بس میں تمہیں بتا رہی ہوں، آگے نہ بتانا، اور وہ دوسری عورت تیسری کو بتا کے یہی کہتی ہے تمہیں بتا رہی ہوں، آگے نہ بتانا۔ چنانچہ یہی لفظ چلتے چلے جاتے ہیں اور پورے شہر کو پتا ہوتا ہے، اور ہر عورت کہتی ہے تمہیں بتا رہی ہوں، آگے نہ بتانا۔ یہ انسان کی اپنی طبیعت ہوتی ہے۔ بعض عورتیں تو اتنی پیٹ کی ہلکی ہوتی ہیں کہ کسی دوسری عورت سے چند منٹ کھڑے کھڑے بات کرنے کا موقع مل جائے تو چند منٹ میں بتا دیں گی خاوند کیسا ہے اور ساس کیسی ہے اور نندیں کیسی ہیں، اور اپنی باہر کی خبریں تو کیا بتانی، اپنے پیٹ کے اندر کی خبر بھی بتا دیں گی۔ تو یہ اللہ رب العزت نے ان کی طبیعت ایسی بنائی ہے۔ لہذا جب یوسف علیہ السلام کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا تو صاف ظاہر ہے کہ یہ بات بہت جلدی پھیل گئی، تو اس پر شہر کی عورتوں نے باتیں بنانی شروع کی۔ انہوں نے کہا قد شغفہا حبا، کہ زلیخا یوسف علیہ السلام کی محبت میں اپنے بس میں نہیں رہی۔ محبت کی 4 علامات ہوتی ہیں۔ پہلی علامت کہ انسان اپنے محبوب کی قسمیں کھاتا ہے۔ ذرا اس پیمانے پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اللہ رب العزت سے محبت کو دیکھیے کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں اپنے محبوب کی قسمیں کھائیں۔ ایک جگہ فرمایا لعام روپا، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی عمر کی قسم۔ ایک جگہ فرمایا لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، تو نبی علیہ السلام جس شہر میں رہتے تھے اس شہر کی قسمیں۔ تو معلوم ہوا کہ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی قسمیں کھائیں۔ دوسری علامت یہ ہوتی ہے کہ پھر انسان اپنے محبوب کو راضی کرنا چاہتا ہے، تو اللہ رب العزت نے بھی فرما دیا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، تیرا رب تجھے اتنا دے گا کہ تو راضی ہو جائے گا۔ پھر مزید اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ مجھے ابراہیم علیہ السلام والا قبلہ، اس کی طرف نماز پڑھنے کی اجازت مل جائے۔ آپ دیکھیے اللہ رب العزت نے نماز کے دوران یہ حکم نازل فرما دیا، چنانچہ ظہر کی 2 رکعت بیت المقدس کی طرف پڑھی گئیں اور بقیہ 2 رکعت بیت اللہ کی طرف پڑھی گئیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَوْهَا، کہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ چونکہ پسند کرتے تھے لہذا ہم نے قبلے کو تبدیل کر دیا۔ تو یہ نشانی بھی پوری ہو گئی کہ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے لیے ان کی باتوں کو پورا فرما دیا۔ تیسری چیز ہوتی ہے کہ دوستوں سے دوستی ہوتی ہے، جو اپنے محبوب کے دوست ہوں ان سے دوستی۔ قرآن مجید کی آیت ہے، ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہ اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اے ایمان والو، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تم میری اتباع کرو، اللہ تم سے محبت کریں گے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ جو نبی علیہ السلام کا غلام بنے گا وہ اللہ رب العزت کا پیارا بھی بن جائے گا، اللہ اس سے محبت فرمائیں گے۔ چوتھی علامت یہ ہوتی ہے کہ جو محبوب کا دشمن ہو اس سے انسان کو دشمنی ہوتی ہے، اور واقعی اس کی بھی اس کا بھی ثبوت ملتا ہے قرآن مجید میں۔ چنانچہ سرداران قریش میں سے ایک سردار تھا ولید ولید، وہ نبی علیہ السلام کے بارے میں بڑی باتیں کرتا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ذرنی ومن خلقت وحیدا، چھوڑ مجھے اور اس کو جو اپنے آپ کو وحید الزماں سمجھتا ہے۔ تو دیکھیے، جس نے نبی علیہ السلام کے ساتھ دشمنی کی، اللہ تعالیٰ کا معاملہ اس کے ساتھ کیا۔ ایک شخص ایسا بھی تھا جو نبی علیہ السلام کو مجنون کہتا تھا، اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں اس شخص کو جواب دیا، اور جتنا ناراضگی کا اظہار اس موقع پہ فرمایا پورے قرآن مجید میں اتنی ناراضگی کہیں ظاہر نہیں کی گئی۔ چنانچہ فرمایا کہ اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کو مجنون کہتے ہیں، ما انت بنعمت ربک بمجنون، آپ اپنے رب کی نعمت کے ساتھ مجنون نہیں ہیں، وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، آپ تو اخلاق کے بڑے مرتبے پر فائز ہیں۔ پھر آگے اس بندے کو جواب دیے، وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ هَمَّازٍ مَّشَّاءٍ بِنَمِيمٍ مَّنَّاعٍ لِّلْخَيْرِ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ عُتُلٍّ بَعْدَ ذَلِكَ زَنِيمٍ، حیران ہوتے ہیں کہ ایک لفظ کے بدلے اللہ نے اتنے الفاظ اس کو کہے۔ یہ محبت کی علامت ہوتی ہے کہ دوست سے انسان کو دوستی ہوتی ہے اور دشمن سے پھر انسان کو دشمنی ہوتی ہے۔ چنانچہ زلیخا کو یوسف علیہ السلام کے ساتھ محبت تھی، تو عورتیں کہنے لگیں، انا لنراها فی ضلال مبین، ہم تو اسے بھٹکا ہوا سمجھتی ہیں، اور یہ دستور ہے کہ اہل محبت کو لوگ ہمیشہ بھٹکا ہوا ہی کہتے ہیں۔ فلما سمعت بمکرهن، جب اس نے ان عورتوں کے مکر کے بارے میں سنا، مکر سے مراد یہاں باتیں۔ مکر کیوں کہا؟ ایک تو یہ کہ عورتوں کی عادت ہوتی ہے کہ مکاروں کی طرح چھپ چھپ کے سرگوشیاں کرتی ہیں، اس لیے مکر کا لفظ استعمال کیا، اور دوسرا مکر اس لیے کہ اصل میں تو ان عورتوں کے دل میں خود یوسف کو دیکھنے کی تمنا تھی۔ اب اس تمنا کی وجہ سے ان کو یوسف علیہ السلام کے ٹاپک پہ بات کرنا اچھا لگتا تھا، لہذا اس وقت میں ان کا فیورٹ ٹاپک تھا یوسف علیہ السلام کے بارے میں بات کرنا۔ وہ یہ تو نہیں کہتی تھی کہ ہمارا دل بھی ترستا ہے، تڑپتا ہے، مگر وہ یوسف کے تذکرے سے اپنے دل کو سکون دیتی تھی، اس لیے اس کو مکر کہا، کہ نام زلیخا کا لگاتی تھی اور حقیقت میں اپنے دل کی حسرت کو بیٹھ کے پوری کرتی تھی۔ اور ویسے بھی عام طور پہ جب چند عورتیں ملتی ہیں تو ان میں نئی تازی سننے سنانے کی تو عادت ہوتی ہے، تو یہ چونکہ تازہ تازہ واقعہ تھا تو نئی تازی میں پھر یہ واقعہ ہی آگے چلتا رہا۔ تو اس کو اللہ نے فرمایا بے مکرہن، ان کے مکر کے بارے میں۔
زلیخا نے یہ کیا کہ ان عورتوں کے لیے ایک دعوت کا انتظام کیا، ان کے کھانے کی چیزیں اور بھی تھیں اور اس میں پھل بھی تھے، تو ہر ہر عورت کو اس نے ایک چھری بھی ساتھ دے دی، جیسے انسان نے سٹرس فروٹ کھانا ہوتا ہے تو اس کو چھری کی ضرورت پڑتی ہے، تو اس نے ایسا ہی کیا. اور جب انہوں نے وہ فروٹ کھانا شروع کیا اور ہر ایک کے ہاتھ میں چھری تھی، تو اس نے یوسف علیہ السلام کو کہا کہ آپ ادھر سے آئیے. یوسف علیہ السلام ادھر سے گزرے، مگر ان کو تو اللہ رب العزت نے وہ حیا دی تھی، وہ متانت دی تھی، وہ پاکیزگی دی تھی کہ وہ اپنی نظریں بچا کے سامنے سے گزر گئے. مگر عورتوں کا یہ حال ہوا کہ جیسے سورج طلوع ہوتا ہے روشنی ہو جاتی ہے، اس طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے گزرنے سے ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں. کہنے لگیں ما ھذا بشرا، یہ تو انسان نہیں ہے، ان ھذا الا ملک کریم، یہ تو کوئی فرشتہ ہے. اور اتنی بے خبر ہوئیں کہ اپنے ہاتھوں کو کاٹ لیا. وقطعنا ایدیہن، اب یہ جو ہے نا ان کے ہاتھ کاٹے جانا، یہ یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کی دلیل ہے کہ اگر ان عورتوں نے ایک نظر دیکھا اور ان کا یہ حال، تو زلیخا جو ہر وقت رہتی تھی اس کا کیا حال ہوگا. یہاں پر ایک سوال آتا ہے ذہن میں کہ عورتوں نے ہاتھ کاٹے، زلیخا نے کیوں نہ کاٹے؟ تو مفسرین نے جواب دیا کہ ممکن ہے کہ وہ کھلانے والی تھی، خود نہ کھا رہی ہو، اور دوسری بات کہ وہ چونکہ یوسف علیہ السلام کے حسن کو لڑکپن سے دیکھتی آ رہی تھی، لہذا اب اس کے اوپر ایسی جنونی کیفیت نہیں ہو رہی تھی. اور یہ ایسے ہوتا ہے کہ ایک کیفیت شروع میں ہو تو انسان پر اور اثر ڈالتی ہے، وقت کے ساتھ ساتھ پھر وہ اثر محسوس نہیں ہوتا. چنانچہ سیدنا صدیق اکبر انہوں نے ایک نوجوان کو دیکھا جس نے کلمہ پڑھا اور وہ بڑا رو رہا تھا، آنسو بہا رہا تھا، تو صدیق اکبر انہوں نے دیکھ کر کہا کننا نکم ولیکن قست قلوبنا، ہم بھی تمہاری طرح تھے پھر ہمارے دل سخت ہو گئے. تو دل تو سخت نہیں ہوئے، عادت ہو جاتی ہے، انسان یوز ٹو ہو جاتا ہے اس کا. اکثر دیکھا ہے کہ جو لوگ عمرہ کے لیے یا حج کے لیے جاتے ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ ہم جب گئے تو ایک دو دن تو بڑی اچھی کیفیت تھی، پھر اس کے بعد وہ نہیں محسوس ہوئی. بھائی ابتدا میں تاثرات اور ہوتے ہیں، پھر وقت کے ساتھ انسان کی طبیعت اور طرح ریسپونڈ کرتی ہے. تو ان عورتوں نے چونکہ پہلی مرتبہ دیکھا، لہذا ان پر تو یہ اثر ہوا کہ انگلیاں کاٹ لیں، اور زلیخا چونکہ مدتوں سے دیکھتی آ رہی تھی تو اس کے اوپر ایسی دیوانگی کی کیفیت نہیں تھی. چنانچہ اسی واقعے پر سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتی تھی کہ مصر کی عورتوں نے یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو اپنی انگلیاں کاٹیں، اگر میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی کو دیکھ لیتی تو اپنے دل کے ٹکڑے کر لیتی. آگے فرمایا ملکن کریم، کہ یہ عام آدمی نہیں، یہ تو کوئی فرشتہ ہے، کیونکہ یوسف علیہ السلام کے چہرے پر حیا، نیکی، شرافت، نور ایسا تھا کہ دیکھنے والے کا گمان فوراً اس طرف گیا کہ یہ تو کوئی فرشتہ ہے. تو یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ فرشتے واقعی خوبصورت ہوتے ہیں. قرآن مجید سے بھی ثبوت ملتا ہے انہ لقول رسول کریم، اللہ رب العزت نے یہی لفظ جبریل السلام کے لیے استعمال فرمایا. تو فرشتوں کے اندر یہ
صفت ہوتی ہے. اس کے بالمقابل شیطان انتہائی بدصورت, چنانچہ قرآن مجید میں ہے طلعھا کأنہ رؤوس الشیاطین, زقوم کے پودے کے بارے میں کہا کہ اس تو ایسا ہوتا ہے جیسے کہ شیاطین کے سر ہوتے ہیں. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ فرشتے خوبصورت ہوتے ہیں, شیطان انتہائی کریہ الشکل اور بدصورت ہوتا ہے. ایک آدمی تھے, ان کا نام تھا جاحظ. اللہ کی شان کے بڑا عجیب اس کی شکل صورت تھی. وہ اپنا واقعہ خود بیان کرتے ہیں کہ میں ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا تو ایک عورت آئی, اس کے ساتھ ایک مرد بھی تھا, اور وہ میرے قریب آ کے کہتی ہے کہ اس طرح, اور یہ کہہ کے چلی گئی. مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ بھئی اس نے کیا کہا. تو میں نے پیچھا کیا تو اس مرد کو جا کے میں نے پوچھا کہ معاملہ کیا. وہ کہنے لگا میں مصور ہوں, تصویریں بناتا ہوں, پینٹر ہوں. یہ عورت میرے پاس آئی اور مجھے کہنے لگی کہ شیطان کی تصویر بنا دو. میں نے کہا کیسے بناؤں؟ کہنے لگی بناؤ. میں بڑا حیران کہ میں کیسے بناؤں شیطان کی شکل, کوئی میرے سامنے مثال تو ہو. تو جب میں نے اسے بار بار کہا کہ میرے سامنے کوئی مثال تو ہو, تو یہ کہنے لگی کہ اچھا میرے ساتھ آؤ. اور جب میں وہاں پہنچا تو آپ کی طرف اشارہ کر کے کہنے لگی اس طرح. تو معلوم ہوا کہ فرشتے خوبصورت ہوتے ہیں, شیطان بدصورت ہوتا ہے. اب جب یہاں بات پہنچی تو زلیخا کھل گئی. اس نے جب دیکھا کہ ان سب کے اوپر یہ اثر ہوا تو مستوں پہ انگلیاں نہ اٹھاؤ بہار میں, دیکھو تو ہوش ہے بھی کسی ہوشیار میں. جب اس نے دیکھا کہ ساری عورتوں کے اوپر یوسف علیہ السلام کے اس نے جمال کا یہ اثر ہوا تو وہ کھل کے کہنے لگی فَذَٰلِكُنَّ الَّذِي لُمْتُنَّنِي فِي, یہ وہ بندہ ہے جن کے بارے میں تم لوگ مجھ کو ملامت کرتی تھیں. وَلَقَدْ رَاوَدْتُهُ عَن نَّفْسِهِ, اب اس نے دل کی بات کھول دی کہ میں نے اس سے اس کا جی لینا چاہا, فَاسْتَعْصَمَ, مگر اس نے تھام لیا. اور پھر اس کے بعد اس نے اپنے مطالبے کا اعادہ کیا. وَلَئِن لَّمْ يَفْعَلْ مَا آمَرَهُ, جو میں نے اسے کہا ہے اگر یہ نہیں کرے گا, لَيُسْجَنَنَّ, قید میں پڑنا پڑے گا, وَلَيَكُونَ مِنَ الصَّاغِرِينَ, یا اس کو بے عزت ہونا پڑے گا. جب یوسف علیہ السلام نے دیکھا کہ پہلے تو ایک تھی اور اب ساتھ یہ بھی شامل ہو گئیں, تو یوسف علیہ السلام نے اس وقت دعا مانگی, قال رب السجن احب الی مما یدعوننی الی, اے رب کریم مجھ کو قید پسند ہے اس بات سے جس کی طرف یہ مجھ کو بلاتی ہیں. وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي كَيْدَهُنَّ, اور اگر تو نہ روکے گا ان کا فریب مجھ سے, اصب إِلَيْهِنَّ, تو مائل ہو جاؤں گا ان کی طرف. وَأَكُمْ مِنَ الْجَاهِلِينَ, اور میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا. فَاسْتَجَابَ لَهُ رَبُّهُ, تو قبول کی اس کی دعا اس کے رب نے. فسارا فان ہو کئی رہنا, پھر دفع کیا ان سے ان عورتوں کا فریب. انہ هو السمیع العلیم, البتہ وہی ہے سننے والا اور خبردار. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآیات ليسجننه حتى حين, پھر یوں سمجھ میں آیا لوگوں کی ان نشانیوں کے دیکھنے پر کہ قید رکھیں اس کو ایک مدت, یعنی یوسف علیہ السلام کو قید میں بھیج دیں.
اب ان آیات میں مزید چند باتیں غور طلب ہیں کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا مانگی کہ اللہ جیل میرے لیے بہتر ہے۔ عام تعلیم تو یہی ہے کہ انسان اپنے لیے مصیبت مشقت نہ مانگے، چنانچہ ایک صحابی دعا کر رہے تھے اللہ مجھے صبر عطا فرما دے، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ صبر تو کرو گے جب بلا آئے گی، تم بلا مانگتے کیوں ہو، یہ کیوں نہ کہتے کہ اللہ میرے ساتھ اف اور درگزر کا معاملہ کر دے۔ تو معلوم ہوا کہ انسان کو خود مصیبت مانگنی نہیں چاہیے کہ وہ کمزور ہوتا ہے، برداشت نہیں کر سکتا، طاقت نہیں دکھانی چاہیے، ہمت نہیں دکھانی چاہیے۔ بندگی یہی ہے کہ عافیت مانگے، اللہ امتحان میں نہ ڈالے، مصیبت پریشانی میں نہ ڈالے۔ ہاں اگر صورتحال ہو ہی ایسی کہ ایک طرف مصیبت ہو اور دوسری طرف معصیت ہو، تو پھر ان دونوں میں مصیبت کو اختیار کرنا یہ اللہ والوں کا شعار ہوتا ہے۔ عورتیں اس بات کو بہت اچھے طریقے سے سمجھیں کہ اگر ایسی صورتحال ہو کہ ایک طرف مصیبت ہو اور دوسری طرف معصیت ہو، تو یہ مصیبت کو چن لیں، اللہ والوں کا یہی شعار ہوتا ہے۔ اب یوسف علیہ السلام کی صورتحال دیکھیں کہ ایک طرف تو سارے شہر کی عورتیں ہی کہہ رہی ہیں کہ تم یہ کام کرو، تو مصیبت تھی ان کے لیے کہ معصیت میں پڑنے کا اندیشہ تھا، اور دوسری طرف کہہ رہی تھی کہ جیل جانا پڑے گا۔ تو یہ یوسف علیہ السلام کا تقویٰ، ان کی استقامت، ان کی عظمت تھی کہ انہوں نے بہت ہمت سے یہ فیصلہ کر لیا کہ مجھے جیل جانا پسند ہے، اللہ کی نافرمانی کرنا پسند نہیں۔ عورتوں کو بھی چاہیے کہ اگر ان کی زندگی میں کوئی ایسا معاملہ آئے، کوئی ان کو بلیک میل کرنے کی کوشش کرے، تھریٹ کرنے کی کوشش کرے اور ان کو غلط راستے پہ لانے کی کوشش کرے، تو ہر مصیبت کو یہ برداشت کر لیں، معصیت کی طرف قدم نہ اٹھائیں۔ عورت عام طور پر کمزور ہوتی ہے، یہ سوچتی ہے چلو معصیت سے توبہ کر لوں گی، مصیبت سے بچ جاؤں، یہ غلط بات ہے۔ دین کے راستے میں مصیبت نقصان دہ نہیں، معصیت نقصان دہ ہے۔ چنانچہ ایک بزرگ تھے، ان کے اوپر کوئی مشکل حالات آ گئے تو کسی نے ان کو خط لکھا کہ حضرت آپ ان دنوں ان حالات میں گھرے ہوئے ہیں، تو انہوں نے جواب میں فرمایا الحمدللہ مصیبت میں گرفتار ہوں، معصیت میں گرفتار نہیں ہوں۔ تو معلوم ہوا کہ ہمیں معصیت سے بچنا ہے، اس لیے یوسف علیہ السلام نے یہ کہا کہ رب السجن احب الی، اللہ مجھے یہ جیل میں جانا زیادہ پسند ہے، یہ ان کی پاکدامنی کی پکی اور سچی دلیل ہے۔ پھر آگے فرمایا وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي كَيْدَهُنَّ أَصْبُ إِلَيْهِنَّ، اگر تو نہ دفع کرے گا ان کا فریب تو مائل ہو جاؤں گا ان کی طرف۔ یہاں یہ نقطہ سمجھ لیں کہ انبیاء کرام اگرچہ معصوم ہوتے ہیں مگر اللہ کی دستگیری کے وہ بھی ہر وقت محتاج ہوتے ہیں، وہ کبھی اس کے اوپر غرور مغرور نہیں ہوتے، وہ مان نہیں کرتے، بلکہ وہ بھی اللہ رب العزت کے سامنے عاجزی کا اظہار کرتے ہیں، اے اللہ اگر یہ اسی طرح مستقل مطالبہ کرنے والی کرتی رہیں، میں بھی بشر ہوں، ممکن ہے کہ میرا دل مائل ہو جائے، لہذا میں آپ سے آپ کی رحمت چاہتا ہوں، آپ کی دستگیری چاہتا ہوں۔
اب جب یوسف علیہ السلام نے دعا مانگی، یہاں پر ایک نقطہ اور بھی سمجھیے، احب الیہ، مجھے جیل جانا زیادہ پسند ہے. یہ جو پسند ہے نا، یہ انسان کو ہمیشہ مشکل میں ڈالتی ہے. آپ غور کریں، جب بھی بندے نے کسی چیز کو پسند کیا تو مشکل میں پڑا. آدم علیہ السلام نے قابیل کو پسند کیا تھا، وہ کافر ہو گیا. نوح علیہ السلام نے بیٹے کو پسند کیا، وہ کافر ہو گیا. پھر ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے اسماعیل کو پسند کیا تھا، دعائیں مانگ مانگ کے لیا تھا تو بیٹے کے گلے پہ چھری پر چلانی پڑ گئی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدنا امام حسین لانو کو پسند کیا، ان کو بھی قربانی دینی پڑ گئی. یہاں پر یعقوب علیہ السلام نے بیٹے کو پسند کیا تو یعقوب علیہ السلام کو مصیبتوں میں سے گزرنا پڑا، اور یوسف علیہ السلام نے جیل کو پسند کیا تو ایک لمبی مدت ان کو جیل میں رہنا پڑا. تو ہمارے اکابر نے ایک نقطے کی بات بتائی کہ پسند کرنا اللہ کو سجتا ہے. یہ جو پسند ہے نا، یہ بس اللہ ہی کی شان ہے. اللہ ہی کو یہ چیز سجتی ہے کہ وہ پسند کرے جو چاہے. بندے نے جب پسند کیا مشکل میں پڑا. اب اسی لیے آپ دیکھیں گی کہ جتنی نوجوان بچیاں پسند کی شادی کرنا چاہتی ہیں مصیبت میں پڑتی ہیں. پسند اللہ کی ہی چلتی ہے، اور بندہ اسی کے اوپر خوش رہے تو بہتر. بندے کو بندگی سجتی ہے. چنانچہ قدر فرماتے تھے کہ مجھے بندگی ایک غلام نے سکھائی. کیسے؟ کہ میں نے اسے خریدا تو پوچھا کہ بھائی کیا نام؟ کہنے لگا جو آپ پکاریں. کیا کھاؤ گے؟ جو آپ کو پسند. کیا پہنو گے؟ جو آپ کو پسند. کہنے لگے کہ اس نے مجھے بندگی سکھائی کہ یہ غلام ہے، یہ ہر کام وہ کرنا چاہتا ہے جو مجھے پسند ہو، تو پھر مجھے بھی تو اپنے اللہ کے بارے میں یہی معاملہ کرنا چاہیے کہ میں ہر کام وہ کروں جو میرے اللہ کو پسند ہو. اس کو کہتے ہیں مرضی مولا ادہم اولا. اللہ کی مرضی ہر چیز پر پائے گا. تو مومن اپنی مرضی کو اللہ تعالی کی مرضی میں گم کر دیتا ہے. بندے کی مرضی کو پھر اللہ تعالی جنت میں پورا کریں گے، وہاں مومن کی پسند چلے گی. فرمائیں گے وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. تو مومن کی پسند کی جگہ تو جنت ہے. دنیا میں انسان کوشش یہ کرے کہ اللہ کی پسند پر عمل کرے یا دوسروں کی پسند پر عمل کر لے. مثال کے طور پہ جو بچی یہ کہے کہ ماں باپ میرے لیے جو رشتہ پسند کریں گی میں خوش ہو جاؤں گی، تو آپ دیکھیں اللہ اس میں برکت ڈال دیتے ہیں، کیونکہ بڑوں کی پسند ہوتی ہے نا. ہمارے بزرگوں کا تو یہ حال کہ اپنی چاہت اور پسند پر عمل ہی نہیں کرتے تھے. اور عجیب بات سنیے کہ اپنی پسند کو حاصل کرنے کا بہترین طریقہ اپنی پسند کو چھوڑ دو. اس لیے کہ جو اپنی پسند کو چھوڑ دیتا ہے، اللہ اسے لوگوں کے اندر اتنا محبوب کر دیتے ہیں کہ ہر بندہ اس کی پسند کو پورا کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے. تو ظاہر دیکھنے میں اس نے پسند کو چھوڑا، اور حقیقت میں اللہ نے بن کسی تما کے اسی کی پسند کو پورا کروا دیا. اس لیے بعض طبیعتیں ایسی ہوتی ہیں، ہر چیز میں میری یہ پسند میری یہ پسند. ٹھیک ہے، ضرور پسند کریں، مگر یہ چیز ضرور ذہن میں رکھیں کہ جب بھی پسند کا کوئی بڑا فیصلہ کریں گی تو کچھ نہ کچھ اس کی پیمنٹ بھی کرنی پڑے گی، اور وہ پیمنٹ پریشانی ہوتی ہے، مصیبت ہوتی ہے. اس لیے یہ جو پسند کی شادیاں ہیں، ان کے نتیجے اکثر و بیشتر ہم نے الٹے ہی دیکھے.
اور ایک یہ بات کہ معصیت انسان کو اللہ کی نظر میں گرا دیتی ہے، اس لیے مصیبت کو گلے لگا لیں، معصیت کی طرف قدم نہ اٹھائیں۔ عورت کو چاہیے کہ یہ اپنے کردار میں اتنی مضبوطی پیدا کر لے کہ اس کی کمٹمنٹ ہو، جو مرضی ہو جائے میں کبھی بھی برائی کے راستے پر نہیں جاؤں گی۔ چنانچہ احادیث کو سامنے رکھا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ جو بندہ گناہ یا زنا کا مرتکب ہوتا ہے تو 11 اس کے اوپر پریشانی آتی ہیں۔ سنیے ذرا، دین میں کمی آ جاتی ہے، علم میں کمی آ جاتی ہے، عقل میں کمی آ جاتی ہے، یاداشت میں کمی آ جاتی ہے، عمر میں کمی، رزق میں کمی، چہرے کے نور میں کمی، یہ 7 چیزیں ایسی ہیں جن میں کمی آ جاتی ہے۔ اور آپ نے تجربہ بھی کیا ہوگا کہ جو الٹے سیدھے کاموں میں پھنس جاتی ہیں ان کے چہروں پہ عجیب نحوست ہوتی ہے، وہ ان کی کریمیں اور ان کے میک اپ اس نحوست کو چھپا نہیں سکتے، پھر ان کی صحتیں بھی خراب، کوئی نہ کوئی بیماری، راتوں کو نیند نہیں آتی، ساری ساری رات کروٹیں بدلتی جاگتی پھرتی ہیں، یاداشت میں کمی، بھول بھلکڑ کی بیماری ان کو ہو جاتی ہے، اور اعمال کی توفیق چھن جاتی ہے تو نہ نماز کی پرواہ نہ اور چیزوں کی پرواہ۔ تو ایک گناہ تھا زنا جس کی وجہ سے 7 چیزوں میں کمی آئی، اور 8ویں چیز کہ اس کو پھر نیکوں سے بغض ہو جاتا ہے۔ چنانچہ اس قسم کی فیشنیبل لڑکیاں جو برے کردار کی ہوتی ہیں ان کو نیک لوگ ذرا نہیں اچھے لگتے، ان کو پردے والی عورتیں ذرا نہیں اچھی لگتی، ایسا بغض ہوتا ہے ان کے دل میں۔ پھر 9ویں چیز کہ ان کو اللہ سے دشمنی ہو جاتی ہے۔ اکثر آپ دیکھیں گی کہ جو اس قسم کے افیئر میں مبتلا ہوتی ہیں اللہ سے شکوے، اللہ نے یہ نہ کیا، میں نے یہ مانگا، میں نے اتنی دعائیں مانگی، میں نے اتنے وظیفے کیے، اور ہر ایسی لڑکی تقدیر بدلوانے کے لیے تیار پھرتی ہے، جس کو سمجھاؤ کہ بھائی تم کیوں ایسا چاہتی ہو، ماں باپ کی بات مان لو، وہ تمہارے لیے بہتر آپشن ہے، کہے گی نہیں اللہ تقدیر بھی تو بدل سکتے ہیں۔ یہ بھی عجیب بات ہے کہ ہر لڑکی تقدیر بدلوانے کے لیے تیار پھرتی ہے، عمل تو ایسے کہ نماز بھی نہیں پڑھنی اور کام وہ کروانا جو وقت کے مجدد کروایا کرتے تھے۔ پھر 10ویں بات یہ کہ ایسا بندہ جو زنا کا مرتکب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو مردود فرما دیتے ہیں، اور اسی لیے ایسے لوگوں کے شکوے ہوتے ہیں، نہ میری یہ بات پوری ہوئی، نہ یہ پوری ہوئی، نہ یہ پوری ہوئی۔ اور 11ویں چیز تو عجیب ہے، حدیث پاک میں فرمایا کہ زناکار بندے کی پیشانی پہ لکھ دیا جاتا ہے یہ اللہ کی رحمت سے دور ہے اور دوزخ سے قریب ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ آپ سوچیں کہ اگر اس گناہ کو کیا اور ماتھے پہ یہ سٹیمپ لگ گئی کہ یہ اللہ کی رحمت سے دور ہے اور دوزخ کے قریب ہے تو کیا بنے گا؟ تو اس لیے معصیت کوئی آپشن ہے ہی نہیں۔ ہاں، اس سے بچنے کے لیے مصیبت بھی اٹھانی پڑے تو اٹھانے کو تیار ہے، مگر پھر اللہ تعالیٰ مدد کرتے ہیں، مصیبت ڈالتے نہیں، چونکہ بندے کی طبیعت کے اندر نیکی ہوتی ہے، اللہ مہربانی فرما دیتے ہیں، بندے کے ساتھ خیر کا معاملہ کرتے ہیں۔ چنانچہ فرمایا فاستجاب له، اللہ نے یوسف علیہ السلام کی دعا کو قبول کر لیا۔ یہاں سے دو باتیں سامنے آتی ہیں کہ ایک تو اللہ تعالیٰ اپنے مقبول بندوں کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے، اور دوسری بات کہ جو شخص گناہ سے بچنے کے لیے اللہ کی مدد مانگے اللہ اس بندے کی مدد ضرور فرماتے ہیں۔
فَاسْتَجَابَ لَهُ کلب اس بات کی دلیل ہے. حدیث پاک میں آتا ہے جو بندہ گناہ سے سچی توبہ کرے اور پھر اللہ سے مدد مانگے کہ اے اللہ مجھے اس گناہ کی طرف لوٹنے نہ دینا, تو اللہ تعالی پر یہ بات لازم ہو جاتی ہے. اللہ پر کوئی چیز لازم نہیں ہے, مگر حدیث کے الفاظ سمجھانے کے لیے اس طرح ہے کہ اللہ تعالی پر یہ لازم ہو جاتا ہے کہ اس بندے کی مدد کرے تاکہ وہ گناہ سے بچ سکے. اس لیے جب بھی کہیں سے گناہ کی دعوت ہو, اشارہ ہو, کوئی بات ہو, کوئی میسج ہو, دو رکعت نفل پڑھیں, اللہ سے دعا مانگیں, میرے مولا اس مصیبت کو مجھ سے پیچھے ہٹا دے. پھر فرمایا لَيَسْجُنُنَّهُ حَتَّى حِين, چنانچہ جب یہ بات زیادہ عورتوں میں پھیل گئی تو پھر عزیز مصر نے یوسف علیہ السلام والسلام کو جیل میں بھجوا دیا. اب اکثر مفسرین نے تو یہ لکھا کہ عزیز مصر نے بیوی کا گناہ چھپانے کے لیے یوسف علیہ السلام کو قید میں بھیج دیا کہ لوگ یہ سمجھیں گے کہ قصور یوسف علیہ السلام کا تھا, اس لیے ان کو جیل بھیجا, عورت پاک صاف تھی. تو اس نے اپنی بیوی کا عیب چھپانے کے لیے یوسف علیہ السلام کو جیل میں بھیج دیا. مگر ایک نقطے کی بات یہ ہے کہ عزیز مصر نے بیوی کا گناہ چھپانے کے لیے یوسف کو قید میں بھیجا, یہ بات اپنی جگہ. حقیقت یہ ہے کہ عزیز مصر نے بیوی کو سزا دینے کے لیے یوسف کو قید میں بھیجا. زلیخا کو اس سے بڑی سزا نہیں ہو سکتی تھی کہ یوسف اس کی نظر سے اوجھل ہو جائے. تو حقیقت یہ تھی کہ خاوند کو جب پتہ چل گیا کہ میری بیوی اس بات کے اوپر مصر ہے, تو اس نے بیوی کو سزا دینے کے لیے یوسف علیہ السلام کو جیل میں بھیجا, اور زلیخا پر اس سے بڑی سزا اور کوئی نہیں ہو سکتی تھی. تاہم یوسف علیہ السلام بالآخر جیل میں تشریف لے گئے. اب آگے دیکھیے وَدَخَلَ مَعَهُ السِّجْنَ فَتَيَانِ, اور داخل ہوئے قید خانہ میں اس کے ساتھ دو نوجوان لڑکے. قَالَ أَحَدُهُمَا, کہنے لگا ان میں سے ایک, اِنِّي أَرَانِي أَعْصِرُ خَمْرًا, کہ میں دیکھتا ہوں کہ میں نچوڑتا ہوں شراب. وقال الآخر, دوسرے نے کہا, انی ارانی احمل فوق رأسی خبزن, کہ میں اٹھا رہا ہوں اپنے سر کے اوپر روٹی. تأکل الطیر منہ, کھاتے ہیں جانور پرندے اس میں سے. نبینا بتعویلہ, بتلاؤ ہم کو اس کی تعبیر. انا نراک من المحسنین, ہم دیکھتے ہیں تجھے نیکی والا. اب اس آیت میں چند باتیں ذرا غور طلب ہیں. پہلی بات تو یہ کہ جو دو نوجوان آئے وہ آپ کے بارے میں کچھ نہیں جانتے تھے, لیکن انہوں نے کہا کہ ہم دیکھتے ہیں تجھ کو نیکی والا. تو اصل وجہ یہ ہوتی ہے کہ مرد حقانی کی پیشانی کا نور کب چھپا رہتا ہے پیش ذی شعور. یہ جو نیکی کا نور ہے یہ ہر بندے کو نظر آ جاتا ہے. ہمارے حضرت خواجہ محمد عبد المالک صدیقی رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ میں ٹرین پہ سفر کرتا تھا مختلف جگہوں پر جانے کے لیے, تو کہیں کہیں میں دیکھتا کہ کس اسٹیشن پر ٹرین پہنچی تو میں کھڑکی سے سر نکال کے باہر کی طرف دیکھتا تو پلیٹ فارم پہ جو لوگ چل رہے ہوتے تھے وہ آ کے میرے قریب کھڑے ہو جاتے تھے. ان کو پتہ نہیں یہ کون ہے, جانتے نہیں, مگر چہرہ بتا دیتا تھا کہ یہ کوئی مسیحا ہے.
تو یہ نیک بندے کی پیشانی پہ اللہ نور ایسا دے دیتے ہیں، اسی نور کی وجہ سے ان دو بندوں نے پہچان لیا کہ یہ نیک انسان ہے، ہمیں اس سے خوابوں کی تعبیر پوچھنی چاہیے. خوابوں کی تعبیر کے بارے میں یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ہمیشہ کسی علم والے بندے سے پوچھا کریں، خود تعبیر دینا اس کو علماء نے منع کر دیا ہے، اس لیے کہ خواب ظاہر میں کچھ ہوتا ہے اور تعبیر کچھ ہوتی ہے. اکثر و بیشتر تو خواب ہوتے ہیں ادغاث و احلام، اوٹ پٹانگ ہوتے ہیں. اکثر و بیشتر یہ حدیث نفس ہوتے ہیں، جو دن میں دیکھا یا سوچا خواب میں اسی طرح کی چیز دیکھ لی. تو یہ خواب بے معنی سے ہوتے ہیں اکثر و بیشتر. ہاں سچے خواب بھی ہوتے ہیں. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ جیسا بھی خواب دیکھا جائے کسی علم والے بندے سے اس کی تعبیر پوچھی جائے. محمد ابن سیری رحمت اللہ علیہ اس امت میں ایک ایسے عالم گزرے تھے جن کو اللہ تعالی نے خوابوں کی تعبیر کا علم دیا تھا. ان کے پاس لوگ آتے تھے اور وہ خوابوں کی تعبیر بتاتے تھے، حیرانی ہوتی تھی. ایک بندہ آیا، اس نے کہا جی میں نے آگ جلتی دیکھی ہے. فرمایا کہ تجھے مال ملے گا، اور واقعی اس کو مال ملا. پھر کچھ عرصے بعد ایک دوسرا بندہ آیا، اس نے کہا جی میں نے خواب میں آگ جلتی دیکھی ہے. بھائی تجھے پریشانی ملے گی، اور اسے واقعی پریشانی ملی. تو شاگرد نے پوچھا کہ حضرت پہلے نے خواب دیکھا تو مال ملا، اور اس نے خواب دیکھا تو پریشانی ملی، تعبیر مختلف کیوں؟ تو فرمایا کہ پہلے نے آگ دیکھی تھی سردی کے موسم میں، سردی کے موسم میں آگ راحت پہنچاتی ہے، تو میں نے تعبیر دی کہ تمہیں مال ملے گا، راحت ملے گی. دوسرے نے آگ دیکھی گرمی کے موسم میں، اور گرمی میں آگ تکلیف کا سبب بنتی ہے، میں نے تعبیر دی کہ تمہیں مشکل میں پہنچے گی. اب دیکھو اتنی باریک سی بات پہ تعبیر بدل گئی. ایک نوجوان آیا، زاروں قطار رو رہا تھا. بھائی کیا ہوا؟ او جی میں نے خواب دیکھا ہے، میرے جیسا بدبخت تو دنیا میں کوئی نہیں. کیا دیکھا؟ او جی میں نے خواب میں دیکھا ہے میں اپنی والدہ سے بدکاری کر رہا ہوں. اور یہ کہہ کے اس نوجوان نے رونا شروع کر دیا. تو محمد ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ مسکرائے اور کہنے لگے کہ اچھا یہ بتاؤ تمہاری کوئی زرعی زمین ہے؟ اس نے کہا جی ہے. فرمان لگے خواب کی تعبیر یہ ہے کہ اس دفعہ تمہاری فصل بہت اچھی اور نفع بخش ہوگی. اور ایسا ہی ہوا. اس نے کہا حضرت خواب کچھ ہے تعبیر کچھ ہے؟ انہوں نے کہا نہیں، تعبیر یہی ہے کہ تم نے خواب میں دیکھا ظاہر میں بدکاری کر رہے ہو، حقیقت میں تو تم لطف اندوز ہو رہے ہو. تو زمین بھی انسانوں کے لیے ماں کا رتبہ رکھتی ہے، ہم سب اسی سے تو کھاتے ہیں. بچہ ماں کے پستان سے روزی لیتا ہے اور انسان زمین سے روزی لیتا ہے. تو اس کی تعبیر یہ تھی کہ تمہاری زمین سے تمہیں کھیتی زیادہ ملے گی، تم لطف اٹھاؤ گے. اور یہی زبیدہ خاتون کے ساتھ معاملہ پیش آیا کہ خواب دیکھا کہ اپنے آپ کو دیکھا کہ میں بے لباس ہوں، اور انسان حیوان چرند پرند میرے ساتھ آ کر بدکاری کر رہے ہیں. تو وہ تو فرسٹ لیڈی تھی، بہت گھبرا گئی
کہ کہیں کوئی مجھ سے ایسی غلطی نہ ہو کہ میری پبلک انسلٹ ہی نہ ہو جائے. اس نے اپنی ایک باندی کو بھیجا کہ جاؤ محمد ابن سیرین سے جا کے اس کی تعبیر پوچھو، مگر خواب اپنی طرف سے بتانا، میرا نام مت لینا. اس نے کہا بہت اچھا. وہ باندی چلی گئی، اس نے جا کے محمد ابن سیری رحمت اللہ علیہ کو یہ خواب سنایا. انہوں نے پوچھا تو ہے کون؟ کہنے لگی میں محل میں کام کرتی ہوں، باندھی ہوں. تو مان لگے کہ تیری اوقات ہی نہیں کہ تو یہ خواب دیکھے، جس نے دیکھا ہے اس کا نام بتاؤ. اس نے کہا نہیں نہیں میں نے دیکھا ہے. مان لگے نہیں ممکن ہی نہیں، تو خواب دیکھ ہی نہیں سکتی. بڑا اس نے اپنی طرف سے کوشش کی مگر وہ نہ مانے. واپس آ کے اس نے زبیدہ کو بتایا کہ جی وہ تو کہتے ہیں تیرا پوٹینشل ہی نہیں، تیری اوقات ہی نہیں تو یہ خواب دیکھے. زبیدہ نے کہا کہ اچھا جاؤ پھر نام میرا لے دینا، مگر ریکویسٹ کرنا کہ پلیز میرا یہ خواب کسی کے سامنے نیریٹ نہ کریں. چنانچہ وہ باندی آئی اور اس نے بتایا کہ جی یہ ملکہ نے خواب دیکھا ہے. تو محمد ابن سیرین رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ ہاں وہ یہ خواب دیکھ سکتی ہے، تعبیر یہ ہے کہ اللہ تعالی ملکہ سے کوئی ایسا نیکی کا کام کروائیں گے جس کام کا فائدہ انسان، حیوان، چرند اور پرند اٹھائیں گے. اب ظاہر خواب دیکھو کیا ہے اور تعبیر کیا ہے. اور واقعی ایسا ہوا کہ بعد میں پھر زبیدہ خاتون نے نہر بنوائی جو میدان عرفات تک پہنچی، اور اس کے پانی سے لاکھوں انسانوں، حیوانوں، چرندوں اور پرندوں نے فائدہ اٹھایا. تو معلوم ہوا کہ ہمیں خوابوں کی تعبیر نہ خود دینی چاہیے نہ کسی عام بندے سے لینی چاہیے. بہتر تو یہ ہے کہ خوابوں کے اوپر زیادہ پریشان بھی نہیں ہونا چاہیے. ہمارے حضرت مرشد عالم رحمت اللہ علیہ، ان کو کوئی اگر خواب سناتا بھی تھا تو فرماتے تھے کیوں خوابوں کے شہزادے بنتے ہو، اکثر و بیشتر تعبیر دیتے ہی نہیں تھے. فرماتے تھے کہ شیطان کا یہ بھی جال ہے کہ وہ اچھے اچھے خواب دکھا کر انسان کو اپنی عبادت سے غافل کر دیتا ہے. اور ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ اچھا خواب دیکھ کے اپنے معتقد بن جاتے ہیں اور فرائض میں غفلت کر رہے ہوتے ہیں. تو ایسے اچھے خوابوں کا کیا فائدہ کہ انسان فرائض کا ہی اہتمام نہیں کر رہا. تو یہ بھی شیطان کا ایک داؤ ہے. اچھا بعض لوگ بڑے اچھے اچھے خواب سنائیں گے اور ظاہر میں دیکھو تو پانچ نمازوں کی پابندی ہی نہیں، تو یہ سب شیطان کا حربہ. شیطان ان کو اپنے آپ پر فریفتہ کر دیتا ہے اور ان کے دل میں ڈال دیتا ہے تو بڑا نیک ہے، جی میں بڑے اچھے خواب دیکھتا ہوں. ہماری حضرت رحمتہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر تم خواب میں دیکھو کہ میں بادشاہ بن گیا تو کیا آنکھ کھلنے کے بعد بادشاہ بن جاؤ گے؟ کہتا نہیں. فرمایا تو پھر کیا ہے، اگر تم نے خواب میں دیکھ بھی لیا کہ تم بڑے ولی بن گئے ہو تو پھر بنے تو نہیں ہو نا ابھی. اور یوسف علیہ السلام کے خواب کو دیکھیے کہ سچا خواب تھا، اور یعقوب علیہ السلام نے اس کی تعبیر بھی دے دی تھی، اس خواب کو پورا ہونے میں کہیں 30-40 سال لگ گئے. تو سچا خواب ایک اللہ کے برگزیدہ بندے دیکھتے ہیں، اللہ کے نبی تعبیر دیتے ہیں، اس کو پورا ہونے میں 20 سال سے اوپر لگ گئے. تو ہم اگر کوئی ایسا خواب دیکھ لیں تو اس پہ فریفتہ ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ اس لیے خوابوں کا بیان کرنا اور خوابوں کے پیچھے پڑے رہنا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. ہاں اچھے خواب کا ایک فائدہ ضرور ہے، جو انسان خواب دیکھتے ہیں نا راتوں کو، بڑے اچھے اچھے خواب دیکھا، جنت دیکھی، یہ دیکھا، وہ دیکھا، تو بس ان اچھے خوابوں کا ایک فائدہ ضرور ہے کہ وہ برے نہیں ہوتے. اسی پہ خوش ہو جائے
کہ الحمدللہ میں نے خواب دیکھا جو برا نہیں تھا. اس کے پیچھے کیا پڑھنے کی ضرورت ہے؟ باجید مستعمیر رحمتہ اللہ کا ایک مرید تھا, روز خواب میں جنت دیکھتا تھا. حضرت کو ملنے کے لیے آیا, انہوں نے فرمایا کہ بھائی سنے تم روز خواب میں جنت دیکھتے ہو, تو بڑے نخرے میں جی میرے اوپر اللہ کا بڑا کرم بڑا فضل, پہچان گئے. فرمانے لگے کہ اچھا اب جب خواب میں جنت دیکھو تو لا حول پڑھ لینا. وہ چپ ہو گیا, مگر دل میں سوچنے لگا کہ میرے پیر صاحب بھی میرے ساتھ جیلس ہو گئے ہیں. واپس اپنے گھر آیا, اب جب رات کو سویا تو پھر خواب میں جنت دیکھی. یہ شیخ کی توجہ تھی, یہ شیخ کا اخلاص تھا کہ خواب میں اسے یہ خیال آیا کہ مجھے تو حضرت نے لاحول پڑھنے کا حکم دیا تھا, جیسے ہی لاحول پڑھا وہ سارا نقشہ ہی ختم ہو گیا. پتہ چلا کہ پچھلے کئی سالوں سے شیطان خواب میں جنت کا نقشہ بنا کر اسے دکھاتا تھا اور اسے اس نے عجب کا مریض بنا دیا. تو بھائی جب ایسے خوابوں سے انسان کے اندر عجب آ جاتا ہے, خود پسندی آ جاتی ہے, تو یہ تو انسان کے لیے فتنہ ہے. پھر اس لیے خوابوں کے پیچھے زیادہ نہیں ہونا چاہیے, نہ بھاگنا چاہیے, نہ اس کی تعبیریں بار بار, ہر خواب کی تعبیر کتابوں میں سے دیکھتی ہیں عورتیں, اتنا پیچھے نہیں پڑنا چاہیے. ہاں ایک بات کلیئر کرنے والی ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے مجھے ہی دیکھا, اس لیے کہ شیطان میری صورت کو اپنا نہیں سکتا. یہ نبی علیہ السلام کا فرمان 100% سچ ہماری سر آنکھوں پر. لیکن ایک بات سوچنے کی ہے کہ خواب میں آپ نے کسی چہرے کو دیکھا اور دل میں آیا کہ نبی علیہ السلام کو دیکھا, یہ کون فیصلہ کرے گا کہ واقعی وہ چہرہ کسی بزرگ کا تھا یا نبی علیہ السلام ہی کا تھا؟ امام ربانی مجدد ثانی رحمتہ نے مکتوبات میں یہ پوائنٹ لکھا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ خواب میں جو دیکھے گا وہ غلط ہے, نہیں وہ ٹھیک ہی دیکھے گا, مگر یہ تو بتاؤ نا کہ کیا تصدیق ہے, گارنٹی ہے کہ تم نے وہی چہرہ انور دیکھا جو نبی علیہ السلام کا تھا؟ شیطان ایسا بھی تو کر سکتا ہے کہ کسی بزرگ کا چہرہ دکھا کے ذہن میں خیال ڈال دے کہ تم زیارت کر رہے ہو, پھر کیا ہوگا؟ چنانچہ ہمارے پاس بعض نوجوان آتے ہیں, وہ جی میں نے نبی علیہ السلام کی زیارت کی, جب ان سے صرف پوچھتے ہیں تو کہتے ہیں جی پینٹ کوٹ پہنا ہوا تھا, تو معلوم ہوا شیطان تھا. بعض نوجوان کہتے ہیں جی نبی علیہ السلام کی زیارت ہوئی اور ان کے تو چہرے پہ ریش ہی نہیں تھی, تو معلوم ہوا کہ شیطان اس طرف بھی انسان کے اوپر حملہ کرتا ہے. لہذا اگر خواب میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کا بھی خیال گزرے تو اس چیز کو دیکھیں کہ جو شمائل نبی علیہ السلام کے احادیث میں ہیں وہ تھے یا نہیں تھے. ذرا سی اس کے بارے میں آگے پیچھے دیکھیں تو سمجھ لیں شیطان مجھے بہکانا چاہتا ہے. ہاں اس میں ایک بات اور بھی ہے کہ بزرگوں نے یہ لکھا ہے کہ بسا اوقات انسان خواب میں دیکھتا ہے کہ میں نبی علیہ السلام کی زیارت کر رہا ہوں, مگر دیکھتا ہے کہ کوئی اور بزرگ ہیں ظاہرہ. تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ جس شخص کو دیکھا اس کو اللہ نے نبی علیہ السلام کی محبوب کی سنتوں کی کامل اتباع عطا فرمائی ہوئی ہے. بہت سارے لوگ خواب لکھتے ہیں, حضرت ہم نے خواب دیکھا, دل میں تو بات آئی کہ نبی علیہ السلام کو دیکھ رہے ہیں اور فلاں بزرگ کو دیکھا, تو اس کا مطلب یہ کہ وہ فلاں بزرگ جو تھے ان کی زندگی سنت کے بہت قریب تھی, اس کی یہ تعبیر ہوتی ہے.
دعائیں مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نبی علیہ السلام کا دیدار عطا فرمائے. ہم تو کہتے ہیں سوتے میں بھی عطا فرمائے، جاگتے میں بھی عطا فرمائے، دنیا میں بھی فرمائے، آخرت میں بھی فرمائے. مگر بعض عورتوں کو بڑا اس کا شوق ہوتا ہے تو وہ اس کے لیے بہت وظیفے بھی کرتی ہیں. ہمارے حضرت رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ درود شریف کی کثرت، اس سے نبی علیہ السلام کی زیارت زیادہ ہوتی ہے. یا پھر سنت کی اتباع ہر چھوٹے بڑے کام میں، اس کی وجہ سے نبی علیہ السلام کی زیارت ہوتی ہے. اور تیسرا فرماتے تھے کہ انا آقینا کل کوثر، اگر اس سورت کو 1100 مرتبہ اخلاص کے ساتھ پڑھیں تو بھی نبی علیہ السلام کی زیارت ہوتی ہے. تو بہرحال جس کی جو تمنا ہو اللہ پوری فرمائے، مگر دستور کی بات یہ ہے کہ انسان خوابوں کا شہزادہ نہ بنے، اور ظاہری زندگی میں شریعت و سنت کے مطابق عمل کر کے اپنے اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مراقبہ کر لیجئے، آنکھوں کو بند کیجئے، سر کو جھکا لیجئے، دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے ہٹ کٹ کے اللہ رب العزت کی یاد میں ڈوب جائیے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلا آل سیدنا محمد وبارک وسلم. لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک، رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان رب العرش العظیم، والحمد للہ رب العالمین. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رزنا الله قضيتها. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. پیارے اللہ، ہم ظاہر میں آپ کے بندے اور بندیاں ہیں، حقیقت میں نہایت گندے ہیں. اللہ ہمارے دلوں کی گندگی کو دور فرما، ہمیں اپنی بندگی کا سلیقہ عطا فرما، شرمندگی والے کاموں سے ہماری حفاظت فرما، برے دن سے، بری بات سے، بری رات سے، برے انجام سے ہماری حفاظت فرما، سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرما. پیارے اللہ، ہمیں ایسی پاکیزہ ستھری زندگی عطا فرما، ہمارے دل اور دماغ کے اندر جو خیالات ہیں اگر ان کو کسی کشت میں رکھ کر سر بازار گھمایا جائے تو ایک چیز بھی ایسی نہ ہو جس پر ہمیں شرمندگی کا منہ دیکھنا پڑے، جس پہ ہمیں اپنی نگاہوں کو جھکانا پڑے، جس پر ہمیں لوگوں کی تھوتھو سہنی پڑے. رب کریم، ہمارا دل اور دماغ ایسا پاک کر دیجئے کہ اللہ اپنی محبت سے منور فرما دیجئے، کہ اللہ ہمارے ظاہر کو سنتوں کے نور سے سجا دیجئے، ہمارے باطن کو آپ کی محبت کے نور سے منور فرما دیجئے. رب کریم، غفلتوں میں زندگی گزارتے پھر رہے ہیں، کہ اللہ غفلت والی زندگی سے حفاظت فرما لیجئے، طاعت والی اور نیکی والی زندگی عطا فرما دیجئے، کہ اللہ حضوری والی زندگی عطا فرما دیجئے، کہ اللہ مقام احسان عطا فرما دیجئے، کہ اللہ مقام ولایت عطا فرما دیجئے، یا اللہ عشق عطا فرما دیجئے، اپنی محبت عطا فرما دیجئے. یا اللہ کب تک ناپاک محبتوں کے چکر میں پھنستے پھریں گے؟ پیارے اللہ، یہ دنیا ڈھلتی ہوئی چھاؤں ہے، یہ حسن ڈھلتا ہوا چھاؤں ہے. رب کریم، اس کے جال سے نکال کر، اس جنجال سے نکال کر، یا اللہ اپنا دائم حسن، یا اللہ جس کو کبھی زوال نہیں، یا اللہ اس کا شہدائی بنا دیجئے، یا اللہ اس کا اسیر بنا دیجئے، یا اللہ اس محبت کا گرفتار بنا دیجئے. پیارے اللہ، اپنی سچی محبت عطا فرما دیجئے، جھوٹے دعووں سے، جھوٹی محبتوں سے حفاظت فرما لیجئے. یا اللہ، ہمارے لیے بچنا مشکل ہے لیکن آپ کے لیے بچانا تو آسان ہے. آپ بچا لیجئے. جس طرح سیدنا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا آپ نے عافیت کے ساتھ بچا لیا، پیارے اللہ، ہم بھی آپ کے بندے ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں. آپ کے یہاں تو نسبتوں کی لاج رکھی جاتی ہے. ابو لہب کو کسی نے خواب میں دیکھا، پوچھا کیا گزر رہی ہے؟ کہنے لگا، مت پوچھو، جہنم میں جھلس رہا ہوں، بس پیر کے دن میرے عذاب میں تھوڑی سی تخفیف کی جاتی ہے. پوچھنے والے نے پوچھا کہ وہ کیوں؟ کہ وہ اس لیے کہ میرا بھتیجا محمد پیدا ہوا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. میرا بھتیجا محمد پیدا ہوا تھا، میں نے اس کی خوشی میں ایک باندی آزاد کی تھی. اس رعایت پر اللہ پاک جہنم میں میرے ساتھ رعایت کا ذلف کا معاملہ فرماتے ہیں. رب کریم، ایک جہنمی کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت پر جب راحت دے دی جاتی ہے تو پیارے اللہ، ہم تو ہیں ہی ان کے عاشق، ہم تو ہیں ہی پیارے اللہ ان کا دم بھرنے والے. یا اللہ، ان کے بغیر تو، ان کے ذکر کے بغیر تو ہماری نماز ادھوری ہے.
کہ اللہ ان کی محبت کے بغیر تو ہمارا ایمان ادھورا ہے، کہ اللہ ان کے تذکرے کے بغیر تو ہماری روح پیاسی اور بھوکی رہتی ہے. رب کریم اب آپ اسلم کے محبوب، آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب امتی ہیں، پیارے اللہ اس نسبت کی لاج رکھ لیجئے. جس طرح آپ نے سیدنا یوسف علیہ السلام کو فتنے سے بچا لیا، یا اللہ ہمیں فتنہ بننے سے بھی بچائیے اور فتنے میں مبتلا ہونے سے بھی بچائیے، یا اللہ دھوکہ دینے سے بھی بچائیے اور دھوکہ کھانے سے بھی بچا دیجئے. پیارے اللہ نفس و شیطان کا زور ہے، برائیوں کا زور ہے، پیارے اللہ بچنا بڑا مشکل ہے. یا اللہ شیطانی آلات اتنے عام ہو چکے ہیں کہ انسانیت کی تاریخ میں انسانوں کو برباد کرنے والی آج تک کوئی چیز شیطان کے ہاتھ میں ایسی نہیں آئی جیسا کہ سیل فون کی شکل میں آ گئی ہے. پیارے اللہ اس کے فتنوں سے بچا لیجئے، اس کے صحیح استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، یا اللہ اس کے ناجائز استعمال سے حفاظت فرمائیے، انٹرنیٹ کے فتنے سے بچائیے، ٹیلی ویژن اور کمپیوٹر کے فتنوں سے بچائیے، یا اللہ سیل فون کے فتنوں سے بچائیے، اور جتنے وہ فتنے ہیں جو دبے ہوئے اور چھپے ہوئے ہیں جن کو ہم فتنہ نہیں سمجھ رہے، یا اللہ ان سے بھی بچا لیجئے. یا اللہ ہمارے ظاہر کی بھی حفاظت فرما، ہمارے باطن کی بھی حفاظت فرما. پیارے اللہ رحم و کرم کا معاملہ فرما. پیارے اللہ آج 27 شب ہیں، رب کریم اس شب کی برکت سے ہم آپ سے بھیک مانگتے ہیں. یا اللہ آج بھی اگر آپ نے ہماری مغفرت نہ فرمائی تو پیارے اللہ بڑی مایوسی اور حرمان ہوگا. پیارے اللہ رحمت فرما دیجئے، پیارے اللہ رحمت فرما دیجئے. ہم پیشگی آپ سے معافی کی درخواست آپ کو پیش کرتے ہیں. اللہ جی قبول فرما لیجئے، اللہ جی قبول فرما لیجئے. 27 شب آنے والے شب میں آپ سے دعائیں کریں گے کہ اللہ ہم تو دن ہی سے آپ سے بھیک مانگتے ہیں، پیارے اللہ ابھی سے قبول فرما لیجئے، ابھی سے ہم لائن لگا کر کھڑے ہیں. اللہ جی لاج رکھ لیجئے، اللہ جی لاج رکھ لیجئے، اور ایسا معاف کر دیجئے کہ اس کے بعد گناہ ہونے نہ پائیں. پیارے اللہ ایسا محبوب بنا لیجئے کہ اس کے بعد اللہ مطرودیت اور مردودیت نصیب نہ ہونے پائے. پیارے اللہ مقبول محبوب فرما دیجئے، مقبول محبوب بنا لیجئے، مطرودیت اور مردودیت سے حفاظت فرما لیجئے. کہ اللہ ہم نے دیکھا پھل پکا ہونے کے بعد کچا نہیں ہوتا، بچہ عمر کو پہنچنے کے بعد، بالغ ہونے کے بعد کبھی نابالغ نہیں ہوتا. پیارے اللہ اس سے پتہ چلتا ہے جس کو آپ کامیاب فرما دیں وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا، یا اللہ جس کو آپ قبول فرما لیں وہ کبھی مردود نہیں ہوتا. پیارے اللہ مقبولیت و محبوبیت دے دیجئے، مطرودیت و مردودیت سے حفاظت فرما دیجئے. یا اللہ جوان و بوڑھے، یا اللہ کہتر و مہتر، سب کے سب آپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے بھیک مانگ رہے ہیں. پیارے اللہ مرد بھی آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، بوڑھی خواتین بھی آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائی ہوئی ہیں. یا اللہ ان کے ہاتھ لرزتے ہوں گے، آپ کو ترس آتا ہوگا. یا اللہ جوان بچیاں اپنی کیے پہ شرماتی ہوں گی. یا اللہ ندامت والے آنسو تو آپ کو اچھے لگتے ہیں، ندامت والے جذبات تو آپ کو اچھے لگتے ہیں، ٹوٹے ہوئے دل تو آپ کو اچھے لگتے ہیں. پیارے اللہ اس محفل میں سب موجود ہیں، پیارے اللہ انہی کے صدقے طفیل میں ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے. پیارے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے، اپنے مقبول محبوب بندوں میں شامل فرما لیجئے. اللہ عفت و عافیت عطا فرما، عفت و عافیت عطا فرما، عفت اور عافیت عطا فرما، حیا اور پاک دامنی والی زندگی عطا فرما. پیر کے ناخن سے لے کے سر کے بال تک یا اللہ اپنے دامن عف میں ہمیں شامل فرما. رب کریم جو مانگا عطا فرما، جو مانگنے سے رہے گا وہ بھی عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.